कैसा छोड़ा? उसने कहा तरक्तुहु मलिक मिस्र, हमने उसको मिस्र के बादशाह की हालत में छोड़ा है। वो तो मिस्र का हुक्मरा है, ये कमीज जो पहनता है इस वक्त वो मिस्र का हुक्मरा है। हजरत याकूब ने ये नहीं कहा अच्छा बड़ी खुशी, नहीं नहीं ये नहीं कहा कि नहीं वो मिस्र का हुक्मरा है या गरीब है या धूल चाटता है या लोगों के बर्तन मांजता है या किसी होटल में काम करता है, मुझे इससे मतलब नहीं, मैं ये नहीं पूछना चाहता। ला अस्अलुकुम मन हाजा, मैंने तुमसे इसके बारे में नहीं जानना चाहा कि वो मिस्र का बादशाह है या नहीं। नहीं, मेरे कहने का मकसद यह है अस्अलुकुम अन अय्य दीन तरक्तहु, मैं तुमसे ये पूछता हूं कि तुमने उसको किस दीन पर छोड़ा। इतने दिन के बाद यूसुफ छोटे से थे तो ले जाए गए, कुएं में फेंके गए, निकाले गए, मिस्र के बाजार में बेचे गए, बादशाह के पास पहुंचे, जवान हुए, फिर जेल गए, फिर बादशाह बने। गौर करो, एक लंबा जमाना, कम से कम 15-20 साल का जमाना और 7 साल जेल का जमाना भी मान लिया जाए तो 25 और 27 साल का जमाना गुजर गया। और इतने दिन के बाद जब बेटे की कमीज मिली तो बाप ने ये नहीं पूछा कि मेरा बेटा मुल्क का बादशाह, ये सुनकर खुशी नहीं हुई बल्कि ये पूछा अन अय्य दीन तरक्तहु, तुमने यूसुफ को किस हाल में, किस दीन पर छोड़ा। वो एक अल्लाह की इबादत करता है या नहीं, नमाज पढ़ता है या नहीं, अन अय्य दीन तरक्तहु, तुमने उसको किस दीन पे छोड़ा। यार बाप की जिम्मेदारी है कि वो पता लगाए कि उसकी औलाद क्या करती है। रात के 12 बजे आपका बेटा क्यों आता है? रात के इशा की नमाज के बाद आपका बेटा फौरन बिस्तर पर क्यों नहीं सोता? रात के 11 और 12 बजे वो क्यों आ रहा है? और हर बाप की जिम्मेदारी है कि वो चेक करे कि उसकी बेटी रात के 12 बजे मोबाइल क्यों चलाती है, बेटी के हाथ में एंड्रॉयड मोबाइल क्यों है। ये बाप की जिम्मेदारी है कि अगर है तो बेटी को हुक्म दे कि हर वक्त इसका लॉक खुला हुआ होना चाहिए, फिंगर नहीं होना चाहिए, कोई चीज नहीं, और इस टाइप का मोबाइल होना चाहिए कि जब भी बाप मांगे बेटी फौरन दे दे और बाप जाकर चेक करे। हालांकि ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर उसमें पड़े हुए हैं कि बाप की नजर भी वहां तक नहीं पहुंच सकती है। मेरे भाइयों, चेक करना बाप की जिम्मेदारी है कि वो अपनी बेटी का मोबाइल चेक करे, अपने बेटे का भी मोबाइल चेक करे और बेटों पर भी नजर रखे कि वो किस तरफ जा रहे हैं। इतने दिनों के बाद बाप ने अगर पूछा तो ये पूछा अन अय्य दीन तरक्तहु, तुमने मेरे यूसुफ को किस हाल में, किस दीन पर छोड़ा। तो अल्लाह के नबी ने यहाँ 2 नसीहतें फरमाई 5 दिन पहले, यहूद और नसारा को तुम निकाल देना, और दूसरी बात फरमाई बद्दुआ, अल्लाह की लानत हो यहूद और नसारा पर जिन्होंने अपने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया। ये इंतकाल से 5 दिन पहले की बात है, अब इंतकाल में 4 दिन रह गए। आपने कहा, ये जरा गौर से सुनिएगा, आपने फरमाया लोगों कलम लाओ और चमड़े के टुकड़ों पर या बड़ी बड़ी हड्डियों पर कुछ लिखा जाता था पहले, तो आपने फरमाया कि कलम लाओ और हड्डी का कोई टुकड़ा या चमड़े का टुकड़ा लाओ, मैं कुछ वसीयत कर रहा हूं उसको लिख लो। यहां इख्तिलाफ हो गया। कुछ सहाबा कहने लगे कि लिखवाइए और कुछ कहने लगे रहने दीजिए, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप आराम कीजिए। जो लोग ये कह रहे थे कि आप आराम कीजिए, उनमें हजरत उमर भी शामिल थे। हजरत उमर कहने लगे हमारे लिए बस कुरान काफी है, आप आराम कीजिए, आप तकलीफ क्यों उठा रहे हैं, कलम मंगवा रहे हैं, हड्डी या चमड़े का टुकड़ा मंगवा रहे हैं लिखवाने के लिए। अल्लाह के नबी, हमें किसी चीज की जरूरत नहीं, हमारे लिए बस कुरान काफी है। कुछ सहाबा कहने लगे नहीं, पता नहीं कौन सी खास चीज अल्लाह के नबी बताना चाहते हैं, अगर वो लिख ली जाए तो क्या हर्ज है। इसी में सहाबा किराम के दरमियान इख्तिलाफ हो गया
اختلاف اتنا بڑھ گیا کہ تو میں تک نوبت آ گئی. جب آپ نے اس اختلاف کو دیکھا تو آپ نے اپنے بستر کے پاس سے اختلاف کرنے والوں کو یہ کہہ کر ہٹا دیا, دور ہو جاؤ میری آنکھوں کے سامنے سے. حضرت عمر سے بھی اور دوسرے گروپ سے بھی آپ نے فرمایا ہٹ جاؤ میری آنکھوں کے سامنے سے. یعنی مجھے اختلاف پسند نہیں ہے, مجھے لڑنا پسند نہیں ہے, مجھے آپ کا جھگڑنا پسند نہیں ہے, میری طبیعت ویسے ہی خراب ہے, اب تم میری نگاہوں کے سامنے سے ہٹ جاؤ. دونوں گروپ کو, دونوں پارٹیوں کو آپ نے باہر نکال دیا. ظہر کی نماز کا وقت ہوا, آپ اٹھے, یاد رکھیے گا 4 دن رہ گئے آپ کے انتقال میں. آپ اٹھے اور تھوڑی دیر کے بعد آپ مسجد میں گئے. مسجد میں جب آپ گئے تو آپ نے نماز پڑھی, ظہر کی نماز پڑھائی ظہر کی, اور ظہر کی نماز پڑھانے کے بعد منبر کے اوپر بیٹھ گئے. اور بیٹھنے کے بعد آپ نے جو وصیت کی وہ سنیے. آپ نے فرمایا لوگوں لشکر اسامہ کو روانہ کر دینا, یعنی میں نے جہاد کے لیے جس لشکر کو بھیجا ہے اور تیاری کرائی ہے اس لشکر کو کسی بھی حال میں مت روکنا. میں دنیا میں رہوں نہ رہوں, میں انتقال بھی کر جاؤں, لیکن لشکر اسامہ جس کو جہاد کے لیے میں نے تیار کیا اس کو جانا پڑے گا, اس کو جہاد کے لیے ہر حال میں نکال دینا. آپ نے پہلی نصیحت فرمائی کہ لوگوں لشکر اسامہ کو روانہ کر دینا, اس کو کسی بھی قیمت پر مت روکنا. فرمایا ٹھیک. اس کے بعد میں آپ نے دوسری نصیحت فرمائی, لوگوں ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما. ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی. لوگوں میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ان دونوں چیزوں کو تم مضبوطی سے پکڑے رہنا, ان دونوں چیزوں کو تم مضبوطی سے تھامے رہنا. جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے, جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے, دنیا کی کوئی طاقت تمہیں گمراہ نہیں کر سکتی. اس شخصیت کا گزر ہو رہا ہے. ابھی تک تو نارمل انداز میں بات گفتگو چل رہی تھی, اب یہ 4 دن کی گفتگو, 4 دن اور رہ گئے. ذرا دیکھیے 2 دن پہلے کی کنڈیشن, ذرا دیکھیے 1 دن پہلے کی کنڈیشن, اور دیکھیے آخری دن کی کنڈیشن, اور دیکھیے انتقال کے بعد حضرت فاطمہ کی کنڈیشن, حضرت عمر کی کنڈیشن, مدینے کے لوگوں کی کنڈیشن, پھر اس کے بعد میں دفن ہونے سے پہلے کے حالات, پھر دفن سے پہلے کا اختلاف, اور صحابہ اختلاف کو کیسے دور کرتے تھے. میرے بھائیوں بہت سی باتیں آج آپ کو آج کی تقریر میں یہ ملیں گی, ذرا غور کرو. انتقال میں 4 دن رہ گئے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں لشکر اسامہ کو روانہ کر دینا, اس کو ہر حال میں جہاد میں جانا ہے, اس کو مت روکنا چاہے میں رہوں نہ رہوں. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ لوگوں میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. یعنی ایک قرآن کو چھوڑ کر جا رہا ہوں اور ایک اپنی سنت, ان دونوں کو مضبوطی سے اگر پکڑے رہو گے تو کائنات کی کوئی طاقت تمہیں گمراہ نہیں کر سکتی ہے. پھر آپ نے فرمایا لوگوں اپنے ملازموں پر, اپنے ماتحتوں پر, اپنے غلاموں پر اور اپنی لونڈیوں پر ظلم مت کرنا. اے لوگوں ان سے ضرورت سے زیادہ کام مت لینا, اگر ان سے ان کے وزن اور ان سے ضرورت سے زیادہ اگر کام لیتے ہو تو ان کی مدد بھی کرنا. مثلا اس پہ سامان نہیں اٹھ رہا ہے تو آدھا سامان آپ بھی اس کا اپنی پیٹھ پر لاد لینا, اس کے اوپر زبردستی مت کرنا کہ وہ دبا جا رہا ہو, اور ظلم نہیں. آپ نے انتقال سے 4 دن پہلے یہ بھی اپنایا. فرمایا لونڈی اور غلاموں کا خیال رکھنا. یہ 3 نصیحتیں آپ نے فرمائی, اور اس کے بعد میں آپ گھر پہ آ گئے. انتقال سے 4تھے دن, انتقال میں 4 دن رہ گئے, مغرب تک کی نماز آپ نے مسجد کے اندر جا کر پڑھائی, لیکن عشاء کی نماز پھر آپ مسجد میں جا کر نہیں پڑھا سکے.
इंतकाल में 4 दिन बाकी रह गए, मगरिब तक की नमाज तो आप जाते गए और पढ़ाते गए मस्जिद में, लेकिन ईशा की नमाज आप मस्जिद में नहीं जा सके। आपने फरमाया आयशा जरा देखो लोगों ने ईशा की नमाज पढ़ ली। हजरत आयशा ने कहा नहीं अभी नहीं पढ़ी, आपका इंतजार कर रहे हैं। कहा अच्छा पानी लाओ। पानी मंगाया, वुजू बनाया और जैसी उठे वैसी बेहोश हो गए। गशी और कमजोरी ने तोड़ कर रख दिया, बेहोश हो गए। जब होश आया तो पूछा आयशा जरा देखो लोगों ने नमाज पढ़ ली। फरमाया नहीं नहीं अभी भी नहीं, आपके इंतजार में बैठे हैं। साहबा की मोहब्बत देखो नबी के इंतजार में। और गौर करो नबी बेहोश हो गए, गिर गए, फिर वुजू बनाया, फिर उठे मस्जिद में जाने के लिए, फिर बेहोश हो गए। तीसरी बार फरमाया आयशा जरा देखो लोगों ने नमाज पढ़ ली। नहीं आपके दीवाने आपके इंतजार में। आपने तीसरी बार वुजू बनाया और जैसे ही उठे खड़े हुए वैसे फिर गिर गए। और जब चौथी बार होश आया तो फरमाया मुरू अबा बकरिन फलियुसल्ली बिन्नास। आयशा मेरी हालत ऐसी नहीं है कि मैं मस्जिद में जा सकूं, उठता हूं गिर जाता हूं। आयशा मैं बिस्तर पर बैठकर नमाज अदा कर लेता हूं, लेकिन अबू बकर को हुक्म दो कि वो लोगों को नमाज पढ़ा दें। मुरू अबा बकरिन फलियुसल्ली बिन्नास, अबू बकर लोगों को नमाज पढ़ा दें। हजरत आयशा ने फरमाया मेरे अब्बू बहुत कमजोर दिल के, आपके मुसल्ले पर खड़े नहीं हो सकते, कांपेंगे थर्राएंगे, इसलिए उमर से कहिए कि वो नमाज पढ़ाएं, मेरे अब्बू से नमाज मत पढ़वाइए, अबू बकर से नमाज मत पढ़वाइए। अल्लाह के नबी ने सख्ती से डांटते हुए फरमाया अब अल्लाहु व रसूलुहु मुरू अबा बकरिन फलियुसल्ली बिन्नास। आयशा अल्लाह ने भी इनकार कर दिया और उसका रसूल भी इनकार कर रहा है। मेरी जिंदगी में मेरे मुसल्ले पर मेरे अबू बकर के अलावा कोई दूसरा नहीं जा सकता। अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज पढ़ो। इशा की नमाज हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पढ़ाई। नोट कर लेना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 4 दिनों में जितने दिन बीमार रहे, 4 दिन जो बचे आपके, नबी की जिंदगी में अबू बकर को नमाज पढ़ाने का मौका मिला और जिंदगी में हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कुल 17 वक्त की नमाज पढ़ाई। 17 वक्त की नमाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में। इंतकाल से 4 दिन पहले आप बीमार थे, बिस्तर पे थे और फिर नहीं उठे, इशा की नमाज से शुरू हुई और फिर टोटल 17 नमाज इंतकाल तक अबू बकर को पढ़ाना नसीब हुआ। आप नहीं जा सके। अब 2 दिन रह गए इंतकाल में, जब 2 दिन रह गए तो आप उठे। यह मंजर देखने के लायक है। 2 दिन रह गए, कुछ ताकत आई, उठे, गए मस्जिद में। अबू बकर नमाज पढ़ा रहे थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक नमाज पढ़ा रहे थे। अल्लाह के नबी का हुजरा बिल्कुल सामने था। वहाँ से आए तो अबू बकर की नज़र पड़ गई कि अल्लाह के नबी आ रहे हैं। वो पीछे हटना चाहे, अबू बकर पीछे हटना चाह रहे थे कि मुक्तदियों में आ जाएं, अल्लाह के नबी आ रहे हैं, वो नमाज पढ़ाएंगे। लेकिन अल्लाह के नबी ने हाथ से इशारा कर दिया, यानी है अबू बकर तुम जहाँ पढ़ा रहे हो वहीं रहो। अबू बकर वहीं रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने से आए और बाएं तरफ बैठ गए। इमाम बाएं तरफ बैठता है। इमाम अगर 2 आदमी नमाज पढ़ रहे हो तो इमाम बाएं होगा और मुक्तदी दाएं होगा, जैसे नमाज होती है। तो अल्लाह के नबी आए और बाएं बैठ गए। तो अल्लाह के नबी ने बैठ कर नमाज पढ़ाई। आपने नमाज पढ़ाई तो आपकी इक्तिदा कर रहे थे अबू बकर, और अबू बकर की इक्तिदा कर रहे थे पीछे वाले। होता नहीं है मस्जिद में माइक ना हो तो मैं कहूँगा अल्लाह अकबर, तो पीछे लोग कहेंगे अल्लाह अकबर ज़ोर से, तो मेरी इक्तिदा वो करेगा जो मेरे पीछे है और उसकी आवाज़ की इक्तिदा वो करेंगे जो उसके पीछे है। तो ऐसी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर के बाएं बैठ गए। आवाज़ में बहुत कमज़ोरी थी, धीरे से आवाज़ निकलती थी अल्लाह अकबर। तो अबू बकर सिद्दीक इक्तिदा करते थे और कहते थे अल्लाह अकबर। तो नबी अकरम की इक्तिदा अबू बकर कर रहे थे और अबू बकर सिद्दीक की इक्तिदा तमाम पीछे वाले कर रहे थे। 2 दिन जब रह गए तो आपने इस तरीके से नमाज पढ़ाई। ये ज़ोहर की नमाज थी।
پھر آپ منبر کے اوپر بیٹھے اور منبر کے اوپر بیٹھنے کے بعد آپ نے فرمایا یہ منظر دیکھنے کے لائق ہے لوگوں، مسجد میں یہ کوڑا رکھا ہوا ہے، ایک کوڑا رکھا رہتا تھا تاکہ کسی کو اگر سزا دینا ہو، شرابی عرابی کوئی آئے تو اسی کوڑے سے 40 کوڑے مارے جاتے تھے، یہ کوڑا رکھا ہوا ہے۔ اس منظر کو دیکھیے دل کانپ جاتے ہیں میرے بھائیوں۔ آپ نے فرمایا لوگوں یہ کوڑا یہاں رکھا ہوا ہے، اگر میں نے کسی کی پیٹھ پر کوڑا مارا ہو تو میری پیٹھ حاضر ہے، یہ کوڑا اٹھائے اور میری پیٹھ پر کوڑا مار کر اپنا بدلہ لے لے۔ ایک دوسرے پر ظلم کرنا کیسے گوارا کر لیتے ہو، ایک دوسرے کی زمینیں کیسے ہتھیا لیتے ہو، ایک دوسرے کے مال کو بے ایمانی کر کے کیسے کھا جاتے ہو، ایک دوسرے کو تھوڑی سی بات پر لات گھوسے کیسے سڑکوں پر پیٹ لیتے ہو اور مار لیتے ہو، تمہارے کلیجے نہیں کانپتے؟ کائنات کی سب سے بڑی ہستی، اللہ کے بعد جس کا مقام و مرتبہ سب سے بلند، انتقال سے 2 دن پہلے عوام کی عدالت میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے اور وہ ہستی کہہ رہی ہے لوگوں یہ کوڑا رکھا ہوا ہے، اتارو کوڑا، اگر میں نے کسی کو کوڑا مارا ہو تو میری پیٹھ حاضر ہے، وہ انتقام لے لے، قیامت کے دن میں اس کو بدلہ نہیں دے سکتا، میں قیامت کے دن انتقام نہیں دے سکتا، اسی دنیا میں انتقام لے لے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا اگر میں نے کسی کی آبرو ریزی کی ہو وہ میں بھی حاضر ہوں، میری بھی آبرو ریزی کر لے، میں نے کسی کو سخت سست کہا ہو تو وہ مجھے بھی کہہ لے، میں نے جس کے ساتھ جو برتاؤ کیا ہے وہ ویسا برتاؤ کر لے، اسی دنیا میں بدلہ لے لے۔ کسی کا کچھ میرے اوپر قرض ہو تو بتائے۔ ایک صحابی اٹھے اور کہنے لگے ہاں اے اللہ کے نبی میرے 3 درہم آپ کے اوپر قرض ہیں۔ منظر دیکھیے، 2 دن باقی رہ گئے آپ کے انتقال میں، 10 ربیع الاول ہے یہ، 12 ربیع الاول کو آپ کا انتقال ہو گیا اور 10 ربیع الاول کو آپ کہہ رہے ہیں اگر کسی کا کوئی قرض ہو میرے اوپر تو وہ بتائے۔ ایک صحابی اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میرا قرض ہے 3 درہم آپ کے اوپر۔ آپ نے فضل ابن عباس، حضرت عباس کے بیٹے سے کہا اے فضل ان کے 3 درہم ادا کر دیے جائیں۔ حضرت فضل ابن عباس نے ان کے 3 درہم ان کو دے دیے۔ آپ نے فرمایا میرے ہتھیار میرے گھر سے اٹھا کر لائے جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے بھی ہتھیار تھے سب صحابہ کرام کو دے دیے اور جمع کر دیے۔ یہ لیجئے، اب میرے اندر اتنی کمزوری آ چکی ہے کہ اب میں جہاد کے لیے نہیں جا سکتا ہوں اور مجھے نہیں لگتا کہ اب میں کوئی جہاد بھی کر پاؤں گا۔ اب میں نماز کے لیے کھڑا نہیں ہو پا رہا ہوں تو جہاد کے لیے کیسے جا سکتا؟ مجھے جو ہتھیار تھے میرے پاس وہ میں نے جمع کر دیے۔ صحابیوں یہ ہتھیار سنبھالو، اب یہ تمہارے کام آئیں گے۔ آپ نے سارے ہتھیار جمع کر دیے۔ ایک اور منظر دیکھنے کے لائق ہے، ایک اور منظر دیکھنے کے لائق ہے۔ آپ نے فرمایا ساتھیوں ان ہتھیاروں میں جو ہتھیار میرے پاس دیکھ رہے ہو اس میں ایک زرہ کی کمی ہے۔ زرہ، اور زرہ نہ جانتے ہو تو سمجھو پہلے زرہ پہن لی جاتی تھی، جہاد جب ہوتا تھا تو زرہ پہن لیتے تھے لوگ تاکہ تیر نہ لگے، تلوار کا وار نہ ہو، لوہے کی زرہ ہوتی تھی تو ایسے اوپر سے ڈال لیا کرتے تھے اور لڑتے تھے۔ کسی کا تیر آتا تھا تو لوہے کی زرہ میں لگتا تھا تو تیر اندر نہیں گھستا تھا، سینے میں پیوست نہیں ہوتا تھا، اس کو زرہ بولتے تھے، زرہ۔ فرمایا لوگوں میرے پاس ایک زرہ بھی رکھی ہوئی تھی، وہ زرہ میرے پاس تم نہیں دیکھ رہے ہو؟ فرمایا ہاں۔
زرا کہاں ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے کہ یہودی کے پاس گروی رکھی ہوئی ہے. گروی سمجھتے نا؟ گروی، یہ موبائل میرا رکھ لیجئے، 10,000 روپے مجھے دے دیجئے، جب ہم آپ کے 10,000 لوٹا دیں تب آپ مجھے یہ میرا موبائل دے دینا. یہ ہوتی گروی، رہن. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایک یہودی کے پاس میری زرا رہن رکھی ہوئی ہے، گروی رکھی ہوئی ہے. کتنا خطرناک منظر ہے. میں نے اس سے 30 سا جو لے لیا تھا زرا گروی رکھ کر. 30 سا. ایک سا ہوتا ہے 2.5 کلو کا. ایک سا کتنے کا ہوتا ہے؟ 2.5 کلو کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے 30 سا جو کے عوض میں نے زرا یہودی کو گروی رکھ دیا تھا. محمد رسول اللہ کے پاس 75 کلو گیہوں. بھائی 30 سا کا 75 کلو ہوا کہ نہیں ہوا؟ ایک سا 2.5 کلو کا تو 30 سا 75 کلو. میں نے 30 سا جو کے عوض گروی رکھ دی تھی وہ زرا، یعنی 75 کلو جو میں نے اس سے لے لیا تھا. محمد کے پاس 75 کلو جو کا انتظام نہیں ہو پایا. لوگوں، اگر تمہارے پاس 75 کلو جو کا انتظام ہو جائے تو وہ یہودی کو دے کر وہ زرا لے لینا، اس کو بھی جنگ میں استعمال کرنا، وہ تمہارے کام آئے گا. غور کیجئے کہ اس حال میں اس دنیا سے جا رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ میری زرا 75 کلو جو کے عوض یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی ہے، گروی رکھی ہوئی ہے. میرے پاس انتظام نہیں ہو سکا، میرے پاس نہیں ہو پایا انتظام. تم وہ 75 کلو جو اس کو دے دینا اور زرا اس سے لے لینا، وہ زرا میدان جنگ میں لڑنے کے کام آئے گی. آپ کے پاس جتنے غلام تھے آپ نے ان تمام غلاموں کو آزاد فرما دیا کہ اب میں تمہیں اپنی غلامی سے آزاد کر رہا ہوں. آپ نے غلاموں کو آزاد کیا. لونڈیوں کے بارے میں وصیت فرمائی. انتقال سے 2 دن پہلے آپ نے اپنے ہتھیار جمع کر دیے. آپ نے اپنے آپ کو بدلے کے لیے پیش کر دیا. اگر کسی کو میں نے مارا ہو تو یہ گال حاضر ہے، کسی کو کوڑا مارا ہو تو یہ پیٹھ حاضر ہے، کسی کا قرض لیا ہو تو قرض دینے کے لیے میں تیار ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال سے 2 دن پہلے اپنے آپ کو اس انداز سے پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اپنے گھر آتے ہیں اور پھر وہی گھر پہ آرام کرتے ہیں اور بقیہ نمازیں اسی گھر کے اندر پڑھتے ہیں. انتقال میں 1 دن رہ گیا تو آپ پھر مسجد کے اندر جاتے ہیں اور بیٹھ کر نماز پڑھاتے ہیں. اور اس کے بعد میں آپ نے فرمایا منبر پر بیٹھ کر جو جملے آپ نے ادا کیے وہ جملے بڑے عجیب و غریب جملے ہیں. آپ نے دعا فرمائی اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد. اے اللہ، محمد کے انتقال کے بعد محمد کی قبر کو پوجا پاٹ کی جگہ نہ بنا دینا، محمد کی قبر کو سجدہ کرنے کی جگہ نہ بنا دینا، محمد کی قبر کو چومنے چاڑنے کی جگہ نہ بنا دینا. اے اللہ، میری قبر کو میلے اور ٹھیلے کی جگہ نہ بنا دینا. آج بڑے بڑے ہندوستان میں مزاروں پہ چلے جاؤ، میلے لگیں گے، ٹھیلے لگیں گے، آج ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن نبی اکرم کی دعا 1400 سال پہلے کی قبول ہوئی ہے اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک قبول ہی رہے گی. اس قبر پر کبھی میلہ ٹھیلا نہیں لگے گا، اس قبر پہ کبھی چادر نہیں چڑھے گی، اس قبر پہ کبھی سجدہ نہیں کیا جائے گا. اس لیے کہ یہ دعا جناب محمد رسول اللہ نے خود فرمائی تھی کہ اللہم لا تجعل قبری نہیں عبد، اے اللہ میری قبر کو پوجا پاٹ کی جگہ نہ بنا دینا، چومنے چاٹنے کی جگہ نہ بنا دینا. گھر آ گئے، آپ نے بقیہ نمازیں گھر پہ پڑھی، رات آپ نے گھر میں گزاری. آج 12 ربیع الاول ہے. صبح فجر کی نماز کے وقت آپ نے پردہ ہٹا کر دیکھا، ایسے صحابہ کرام نماز پڑھ رہے ہیں، ابو بکر صدیق امامت کر رہے ہیں. جب پردہ ہٹا تو ابو بکر کی نظر پڑی،
وہ پیچھے ہٹنا چاہ رہے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کے اشارے سے ان کو روک دیا اور پردہ گرا دیا۔ آپ کے اندر اب اتنی طاقت نہیں تھی کہ آپ مسجد میں جا سکیں۔ فجر کی نماز میں آپ نے صرف پردہ اٹھا کر دیکھا، آپ نے لوگوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور ابو بکر کو امامت کرتے ہوئے دیکھا تو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ فجر کی نماز اپنے بستر پر آپ نے بیٹھ کر یا لیٹ کر ادا کی، لیکن اس نماز کے بعد پھر کوئی دوسری نماز کا وقت نہیں آیا۔ جب اللہ کے نبی نے پردہ ہٹایا تو صحابہ کرام کے فتنے میں پڑ جانے کا ڈر ہوا، لگ رہا تھا کہ لوگ نیتیں توڑ دیں گے اور نمازیں توڑ دیں گے اور اللہ کے رسول سے خیریت پوچھنے لگیں گے، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ آپ نے فوراً ہاتھ کے اشارے سے ابو بکر سے کہا کہ تم نماز پڑھاؤ، اور پردہ آپ نے گرا دیا۔ پھر آپ اندر چلے گئے اور آپ نے نماز وہیں پڑھی۔ نماز کے بعد صحابہ کرام کا تانتا لگ گیا، لوگ آتے گئے اور خیریت پوچھتے گئے، لوگ آتے گئے اور خیریت پوچھتے گئے اور جاتے گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد سورج نکلنے کے بعد حضرت فاطمہ آتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بستر پر لیٹا ہوا دیکھتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کا بوسہ دیتی ہیں، چومتی ہیں اور کہتی ہیں واہ کربا آبا، ہائے میرے ابو کی تکلیف، ہائے میرے ابو کی پریشانی۔ حضرت فاطمہ کی یہ جملے سن کر محمد رسول اللہ نے فرمایا میری بیٹی روتے نہیں، میری بیٹی غم نہ کرو، میری بیٹی اپنے باپ کی تکلیف کو دیکھ کر تم پریشان مت ہو، آج کے بعد تمہارے باپ کو کبھی اتنی تکلیف نہیں ہوگی، آج کے بعد تمہارے باپ کو کبھی اتنی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ سمجھ گئی کہ میرے ابو کا آج آخری وقت ہے، آخری دن ہے۔ اس کے بعد حسن اور حسین کو آپ نے بلایا، حسن حسین کی پیشانی کا بوسہ دیا اور فرمایا لوگوں حسن اور حسین یہ جنت کے دو پھول ہیں، ان کا خیال رکھنا، ان کو تکلیف مت دینا، جس نے ان کو تکلیف دی اس نے محمد رسول اللہ کو تکلیف دی۔ پھر آپ نے فاطمہ کے بارے میں فرمایا فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو ستایا اس نے مجھے ستایا۔ پھر آپ نے لونڈیوں کے تعلق سے، غلاموں کے تعلق سے آپ نے وصیت فرمائی، پھر اپنی بیویوں کو بلایا اور بیویوں کو بھی خیر کی وصیت فرمائی، بیویوں کو بھی خیر کی وصیت فرمائی۔ تکیے کے نیچے آپ کا ہاتھ گیا، 7 درہم تھے، فرمایا ان کو بھی صدقہ کر دو، 7 درہم کو بھی صدقہ کر دیا گیا۔ پوچھا گیا اللہ کے نبی رہنے دیجئے، یہ 7 درہم کام آئیں گے، اگر آپ کو کچھ ہو گیا اللہ کو پیارے ہو گئے تو آپ کے دفن کفن میں کام آ جائیں گے۔ فرمایا ان 7 درہموں پر تم اتنا بھروسہ کرتی ہو، جو ذات بھروسے کے لائق ہے اس پر تمہارا کوئی بھروسہ نہیں۔ عائشہ ان 7 درہموں کو اللہ کی راہ میں صدقہ کر دو، اگر یہ میرے گھر میں رہ گئے اور میرا انتقال ہو گیا تو میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گا، اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ آپ نے وہ 7 درہم بھی صدقہ و خیرات کر دیے۔ زوال کا وقت ہو گیا، ظہر کا وقت بالکل قریب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے بھائی کو دیکھتے ہیں کہ وہ مسواک کر رہے ہیں، تو آپ نے حضرت عائشہ سے اشارہ کر کے کہا کہ وہ مسواک۔ حضرت عائشہ نے پوچھا کیا آپ مسواک کریں گے؟ اشارہ کیا ہاں۔ حضرت عائشہ نے اپنے بھائی سے وہ مسواک لے لی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مسواک دے دی۔ اللہ کے نبی نے وہ مسواک لے لی اور اپنے منہ میں رکھ کر وہ مسواک کرنا شروع کر دیا۔ چونکہ کمزوری بڑھتی گئی اس لیے وہ مسواک تھوڑی سی ٹائٹ تھی اور آج چبا نہیں پا رہے تھے، تو آپ نے عائشہ سے کہا کہ اس کو اپنے منہ سے دبا دو اور کچل دو، نرم کر دو۔ حضرت عائشہ نے اس کو اپنے دانتوں سے دبایا اور اس مسواک کو کچل دیا اور نرم کر دیا اور دے دی۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسواک کو اپنے منہ میں لے کے کرنا شروع کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد جب آپ مسواک سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا پانی کا پیالہ لاؤ. پانی کا پیالہ لایا گیا اور جب پانی کا پیالہ لایا گیا تو آپ پانی کے پیالے میں اپنے دونوں ہاتھوں کو ڈالتے جاتے اور پانی سے بھیگے ہاتھوں کو اپنے چہرے پر ملتے جاتے اور کہتے جاتے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات. اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. ان للموت سکرات، موت کے لیے بڑی بے چینیاں ہیں، موت کے لیے بڑی پریشانیاں ہیں، موت کے لیے بڑی سختیاں ہیں. یعنی تکلیف کی وجہ سے آپ کہتے جا رہے تھے. اور حضرت فاطمہ کے چہرے پر آپ نے جب دیکھا کہ ان کے آنکھوں میں آنسو ہے تو آپ نے ان کے کان کو پکڑا اور قریب کیا اور فرمایا فاطمہ تو مایوس مت ہو جاؤ. اے فاطمہ ابھی ابھی جبریل نے مجھے بتایا کہ فاطمہ کو خوشخبری دے دو کہ فاطمہ تو سیدۃ نساء اہل الجنہ، اللہ نے فاطمہ کو جنت کی تمام عورتوں کا سردار بنا دیا. اللہ نے فاطمہ کو جنت کی تمام عورتوں کا سردار بنا دیا. حضرت فاطمہ کے چہرے پر تھوڑی سی مسکراہٹ آئی لیکن اپنے ابو کی اس کیفیت کو دیکھ کر پھر چہرہ مرجھا گیا. اللہ کے نبی نے دوبارہ ان کے کان میں سرگوشی کی. بعد میں انہوں نے بتایا، فرمایا تھا اللہ کے نبی نے کہ فاطمہ میرے اہل بیت میں تم سب سے پہلے مجھ سے ملو گی، یعنی میرے پیچھے پیچھے تم آ رہی ہو اور تمہاری ملاقات مجھ سے ہوگی، یعنی تم سب سے پہلے میرے پاس، میرے خاندان میں، میرے اہل بیت میں تم سب سے پہلے میرے پاس آؤ گی. یہ سنا حضرت فاطمہ نے تو حضرت فاطمہ کے چہرے پر پھر مسکراہٹ آ گئی. اس کے بعد کیفیت بگڑنے لگی، ہونٹ ہلنے لگے اور ہلتے ہلتے ہونٹوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں پھٹی رہ گئی، آنکھیں کھلنے لگی، آپ کے ہونٹ ہلنے لگے اور کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی چھت پر آپ کی آنکھیں ٹک گئیں اور آپ کے ہونٹ ہلنے لگے. حضرت عائشہ نے کان لگایا کہ کیا کہہ رہے ہیں تو آپ کی زبان سے یہ جملے نکل رہے تھے الصلاۃ الصلاۃ او ما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم. لوگوں نماز پڑھتے رہنا، لوگوں نماز پڑھتے رہنا اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا، نماز پڑھتے رہنا اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا. محمد رسول اللہ کی آخری وصیت غور کرو، لاسٹ تک، آخر میں، لاسٹ میں اور آخر میں بھی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لوگوں نماز پڑھتے رہنا اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا، نماز قائم کرنا اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا. اس کے بعد آپ کی آنکھیں کھجور کے پتوں کی چھت سے ٹک گئی اور کھلی کی کھلی رہ گئی اور آخری جملہ جو آپ کی زبان سے نکلا وہ جملہ تھا اللہم بالرفیق الاعلی، اللہم بالرفیق الاعلی، اللہم بالرفیق الاعلی. اے اللہ رفیق اعلی میں، اے اللہ رفیق اعلی میں، اے اللہ رفیق اعلی میں، اے اللہ نیک لوگوں میں مجھے بھی پہنچا دے، اے اللہ تیرے نیک برگزیدہ بندوں میں میرا بھی شمار فرما لے. یہ کہہ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. آپ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور کھجور کے چھت سے جا کر ٹک گئی. سب سمجھ گئے کہ اب اللہ کے رسول اس دنیا میں نہیں رہے. ظہر کی نماز سے پہلے کا وقت تھا، ظہر کی نماز سے پہلے کا وقت تھا. فجر اور ظہر کے بیچ میں اللہ کے نبی اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے. میرے بھائیوں یہ خبر آنن فانن پھیلتی چلی گئی، جس کو بھی پتا چلا دوڑتا ہوا بھاگا. حضرت انس کا بیان سنیے، کیفیت یہ تھی کہ اس دن حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا تاریک دن نہیں دیکھا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو جب مدینہ میں اپنے حجرہ مبارک میں انتقال فرما گئے تو میں نے ایسا تاریک دن نہیں دیکھا. میں نے 2 دن اپنی نگاہوں میں ایسے دیکھے کہ جب اللہ کے نبی مکہ چھوڑ کر مدینے آئے، جب نبی اکرم مکہ چھوڑ کے مدینے آئے، جس دن مدینے میں داخل ہوئے اس سے زیادہ خوشی کا دن میں نے مدینے میں کبھی نہیں دیکھا، اور جس دن نبی کا انتقال ہوا اس سے زیادہ میں نے دکھ بھرا دن میں نے مدینے میں، غم کا دن مدینے میں نہیں دیکھا. جب آپ مکے سے مدینے آئے تو مارے خوشی کے مدینے کی چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی یہ گیت گا رہی تھی کہ وَطَلَعَ الْبَدْرُ عَلَيْنَا مِنْ ثَنِيَّاتِ الْوَدَاعِ وَجَبَ الشُّكْرُ عَلَيْنَا مَا دَعَا لِلَّهِ دَاعِ. آج میں کس زبان سے اللہ کا شکر ادا کروں کہ آج تو 14ویں رات کا چاند مدینے میں چمکا ہے. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی. اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. یعنی مدینے میں جب اللہ کے نبی آئے تو اس سے زیادہ خوشی کا دن کوئی نہیں تھا، لیکن آج محمد رسول اللہ کا انتقال ہو گیا تو میں نے اس سے زیادہ غم بھرا دن نہیں دیکھا. فاطمہ کا یہ حال تھا کہ اپنے ابو کے انتقال کے بعد وہ چیخ چیخ کر یہ کہنے لگی وا کر بابا تو عجاب ربندہ وا کر بابا تو من جنت الفردوس ماوا وا کر بابا تو الی جبریل ننا. ہائے میرے ابو، اللہ نے آپ کو بلایا اور آپ نے لبیک کہہ دیا. وا کر بابا تا عجاب رب بندہ، آپ کو رب نے بلایا اور آپ چلے گئے، یہ بھی نہیں سوچا کہ آپ کے دیوانوں پر کیا گزرے گی. ہائے میرے ابو، من جنت الفردوس ماوا، جنت الفردوس آپ کا ٹھکانہ ہے. با کر بابتا الی جبریل ننا. نہیں اے ابو، میں جبرائیل کو بلاتی ہوں اور منع کر دیتی ہوں کہ اب صاحب قرآن نہیں رہا. میں جبرائیل کو بلاتی ہوں اور آپ کے انتقال کی خبر دیتی ہوں. میں جبرائیل کو بلا کر بولتی ہوں کہ اب قرآن نہ لائے، اس لیے کہ قرآن اب کس پہ لائے گا؟ صاحب قرآن اب اس دنیا میں زندہ نہ رہا. میرے بھائیوں، یہ 12 ربیع الاول کے دن حضرت فاطمہ کا یہ حال ہے. کس کلیجے سے اور کس دل سے تم 12 ربیع الاول کو ہری جھنڈیاں نکال لیتے ہو، موٹر سائیکلوں میں ہرے جھنڈے لگا کر خوشیاں مناتے ہو. 12 ربیع الاول کو فاطمہ کا رو رو کر یہ حال تھا. حضرت انس کا 12 ربیع الاول کو بیان یہ ہے کہ مدینے میں اس سے زیادہ اندھیرے کا دن کوئی نہیں تھا. حضرت فاطمہ فرماتی ہے جس دن نبی کا انتقال ہوا میرے اوپر غموں کے ایسے پہاڑ ٹوٹے کہ اگر غم، وہ مصیبتیں اور وہ غم اگر کسی پہاڑ پہ ڈال دی جائے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے، اور کسی دن پر ڈال دی جائے تو دن بھی رات میں بدل جائے. ایسا پہاڑ ٹوٹا اور اتنے غم آئے میرے اوپر نبی اکرم کا جس دن انتقال ہوا. تمہارے کلیجے اور تمہارے گردے کتنے بڑے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو تم جشن منا لیتے ہو، 12 ربیع الاول کو تم خوشیاں منا لیتے ہو. فاطمہ کے آنسو تمہیں نہیں دکھائی دیتے، حضرت انس کے آنسو تمہیں نہیں دکھائی دیتے، مدینہ کے لوگوں کے آنسو تمہیں نہیں دکھائی دیتے. حضرت عمر نے جب نبی اکرم کے چہرے انور کو دیکھا تو تلوار نکال لی اور لہرانے لگے اور کہنے لگے اگر کسی نے کہہ دیا نبی کا انتقال ہو گیا تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا. کیا رسول بھی مرتے ہیں؟ کیا نبی کا بھی انتقال ہوتا ہے؟ جیسے موسیٰ اللہ سے ملنے گئے تھے جبل طور پہ، پھر واپس آئے، ایسی اللہ کے رسول بھی اللہ سے ملنے گئے ہیں، وہ واپس آئیں گے. حضرت ابو بکر صدیق کو جب پتا چلا کہ اللہ کے نبی اس دنیا میں نہیں رہے، دوڑتے ہوئے آئے، سیدھے حجرے میں جاتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ بیٹھی ہوئی ہیں اور اللہ کے نبی کے جسم کے اوپر یمنی دھاری والی چادر آپ کے چہرے، آپ کے جسم پر ڈال دی گئی تھی.
यमनी चादर, धारीदार चादर आपके जिस्म पर पड़ी हुई थी। हजरत अबू बकर ने आपका चेहरा खोला और आपकी पेशानी पर बोसा लिया, आपकी पेशानी पर बोसा लिया, और ये बोसा लेने के बाद चेहरा ढांका और बाहर निकल कर आए। हजरत उमर फारूक वह कह रहे कि लोगों, अगर किसी ने अल्लाह के नबी के बारे में कह दिया इंतकाल कर गए तो मैं गर्दन उड़ा दूंगा। वो अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे। हजरत अबू बकर ने उनको समझाने की कोशिश की, उन्होंने हाथ पकड़ के झटक दिया। हजरत उमर ने अपना बड़बड़ाने लगे और बोलते ही रहे। इतने में अबू बकर सिद्दीक लोगों को जमा करते और कहते, सुनो। इधर जब अबू बकर सिद्दीक ने बोलना शुरू किया तो लोगों ने हजरत उमर की बातचीत छोड़ दी और हजरत अबू बकर को सुनने चले आए। सारे लोग हजरत उमर फारूक को छोड़कर अबू बकर का खुतबा सुनने लगे। हजरत अबू बकर ने जो खुतबा दिया वो इमाम बुखारी के अंदर नकल करते हैं। अल्लाह के हजरत अबू बकर खुतबे में फरमा रहे, अम्मा बाद मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद माता व मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत। आए लोगों सुन लो, तुम में से जो मोहम्मद की पूजा करता था, तुम लोगों में से जो मोहम्मद को माबूद समझता था, जो मोहम्मद के सामने सर झुकाता था और मोहम्मद को रुकू और सजदा करता था, जो मोहम्मद को खुदा समझता था और मोहम्मद की इबादत करता था, वो सुन ले, फ़इन्ना मुहम्मदन क़द मात, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इस दुनिया में नहीं रहे। वमन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, और जो अल्लाह की इबादत करता था वो सुन ले, अल्लाह जिंदा है, वो कभी नहीं मरेगा। फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, अल्लाह जिंदा है, वो कभी नहीं मरेगा। लोगों, अल्लाह मेरे नबी को दो मौतें नहीं देगा। जो मौत आनी थी वो आ चुकी है, अब दोबारा मौत नहीं आएगी। मौत बरहक है, जो मौत नबी को आनी थी वो आ चुकी है, लिहाजा कोई मौत नहीं आएगी। जो मौत आना थी वो आ गई। क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? और फिर हजरत अबू बकर ने यही आयत पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहिर रसूल अफ़ इम्माता व क़ुतिला इंक़लबतुम अला अक़ाबिकुम। ऐ लोगों, कुरान की आयत सुनो। अल्लाह ने फरमाया अगर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तो सिर्फ एक रसूल है, उनसे पहले भी बहुत से रसूल गुजर चुके हैं। अगर वो इंतकाल कर जाएं या जंग में जिहाद में कत्ल कर दिए जाएं तो क्या तुम इस्लाम छोड़ दोगे? क्या तुम मुंह फेर लोगे? क्या तुम पीठ दिखा दोगे? जो ऐसा करेगा वो अपना ही नुकसान करेगा, अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ेगा। हजरत उमर फारूक अबू बकर के खुतबे को सुन रहे हैं और कहते हैं कि अबू बकर और सुनाओ, और बाद में कहते हैं मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुरान की आयतें आज ही नाजिल हो रही हैं। और उसके बाद अपने मौक़िफ़ से रुजू करते हैं और कहते हैं कि अब मुझे भी यकीन हो गया कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया। ये हाल था आखिरी दिन का। अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बॉडी रखी हुई है, अभी दफनाया नहीं गया है कि इख्तिलाफ शुरू हो जाता है कि पहले ये तय करो कि जानशीन कौन बनेगा, अब खलीफा किसको बनाया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिंदा थे तो कोई बात नहीं, अब किसको बनाया जाए। मुहाजिरीन कहते हैं हम में से बनेगा, अंसारी कहते वाह तुम लोगों ने तो निकाला है मक्के से, पनाह हमने दी, नबी रहे हमारे दरमियान, और आज तुम कहते हो कि खलीफा हमारे यहाँ बनेगा। नहीं, सबसे ज्यादा मदद तो हमने की, तुम भूखे और नंगे आए थे, हमने रहने के लिए तुम्हें मकान दिया, पहनने के लिए कपड़ा दिया, शादियां तुमने हमारे यहाँ की, हमने जमीन दी, जायदाद दी, और नबी अकरम को भी हमने ठहराया, और आज तुम कहते हो खलीफा हम में से बनेगा, हम में से बनेगा। कबीले बनी सादा के अंदर इतना, बनी सकीफा के अंदर इतना इख्तिलाफ बढ़ता है, तलवारें तक निकलने की नौबतें आ जाती हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया रुक जाओ। लोगों को जमा किया और जमा करने के बाद फरमाया लोगों तुम्हारी मर्जी, तुम जिसको चाहो खलीफा बनाओ, लेकिन मैं इतना बता दूं कि अल्लाह के नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खलीफा के बारे में, जानशीन के बारे में पहले फरमा दिया था
क्या लोगों, तुम रसूलुल्लाह की हदीस सुनोगे? लोग बैठ गए। फरमाया अगर अल्लाह के नबी ने कुछ कहा है तो बता दीजिए। हजरत अबू बकर फरमाते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया अल अइम्मतु मिन कुरैश, इमाम कुरैश में से बनेगा, खलीफा कुरैश में से बनेगा। अंसारियों ने अपना दावा वापस ले लिया। कहने लगे हदीस आ जाने के बाद बात ही खत्म, हदीस आ जाने के बाद नबी का फरमान आ जाने के बाद बात ही खत्म। अंसारियों ने कहा मुहाजिरों, तुम कुरैश में से अपना अमीर खलीफा बना लो। और फिर लोगों का इत्तेफाक हुआ और बिल इत्तेफाक हजरत अबू बकर सिद्दीक को खलीफा चुन लिया गया। अबू बकर को खलीफा चुनने के बाद अब इख्तिलाफ होता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को गुस्ल कैसे दिया जाए। आधे सहाबा कहने लगे कपड़े उतार कर जैसे सबको दिया जाता है, कपड़ा पहनकर और अंदर हाथ डालकर गुस्ल दिया जाए। और कुछ सहाबा कहने लगे नहीं नहीं, नबी अकरम को जिन कपड़ों में इंतकाल हुआ कपड़े पहनाए पहनाए गुस्ल दिया जाए। इस इख्तिलाफ को कैसे खत्म किया जाए? अभी ये लड़ाई हो ही रही थी, इख्तिलाफ हो ही रहा था कि अचानक अल्लाह ने सबको नींद तारी कर दी और थोड़ी देर के लिए सबको नींद आ गई। और जैसी वो नींद की आगोश में गए, अल्लाह ने सभी को ख्वाब में दिखा दिया कि नबियों को कपड़ा पहने की हालत में पहनाए पहनाए गुस्ल दिया जाता है। थोड़ी देर के बाद सब उठे, आंखें खुली तो सबने अपना अपना ख्वाब बयान किया। फिर इत्तेफाक ये हुआ कि नबी को कपड़े पहना कर गुस्ल दिया जाए। अब नबी अकरम को कपड़े पहनाए पहनाए गुस्ल दिया गया। अब इख्तिलाफ हो जाता है कि नबी अकरम को दफनाया कहां जाए, आपको दफन कहां किया जाए। मुहाजिरीन कहने लगे हम मक्के ले जाएंगे, नबी अकरम को मक्के में दफन करेंगे। अंसारी कहने लगे नहीं, नबी अकरम ने हमारे यहाँ इंतकाल किया, हम अपने यहाँ दफन करेंगे। एक गिरोह और पैदा हुआ, वो कहने लगा हम मोहम्मद रसूलुल्लाह को बैतुल मक़दिस में ले जाएंगे, वहां दफन करेंगे। इख्तिलाफ बहुत बढ़ गया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया नहीं, इख्तिलाफ मत करो। अल्लाह के नबी से मैंने सुना था कि आप फरमा रहे थे नबियों को वहीं दफन किया जाता है जहां उनकी रूह निकलती है, जहां उनकी रूह कब्ज होती है। लिहाजा इत्तेफाक हो गया, जिस जगह पर नबी का इंतकाल हुआ उसी जगह पर नबी अकरम को दफन कर दिया जाए। कब्र खुदने लगी, कब्र खुदने लगी, कब्र खुद कर तैयार। अब जनाजा कौन पढ़ाए, जनाजा कौन पढ़ाए? तो नबी अकरम का जनाजा किसी ने नहीं पढ़ाया। मसला याद रखना, नबी अकरम का जनाजा किसी ने नहीं पढ़ाया। उसी हुजरे में सबने नमाज जनाजा पढ़ी। 10-10 लोग आते थे और अपनी अपनी नमाज जनाजा पढ़ के निकल जाया करते थे। पहले बनु हाशिम खान वादे ने, बनु हाशिम के लोगों ने नमाज जनाजा पढ़ी 10-10 करके। जब हाशिम का खानदान नमाज पढ़ चुका, उसके बाद मुहाजिरीन ने नमाज पढ़ी। 10-10 करके लोग आते गए और नमाज पढ़ते गए। मुहाजिरीन के बाद फिर अंसार ने नमाज पढ़ी और अंसारियों के बाद फिर औरतों ने नमाज पढ़ी और औरतों के बाद फिर बच्चों ने नमाज पढ़ी। एक दिन इसमें गुजर गया। नबी अकरम को तकरीबन इंतकाल के बाद 32 घंटे के बाद दफनाया गया। एक दिन तो उसमें लग गया, खलीफा कौन बनेगा वो इख्तिलाफ में गुजर गया। एक दिन उसमें निकल गया कि आपको गुस्ल कैसे दिया जाए। फिर एक दिन इसमें निकल गया जनाजे की नमाज में। तकरीबन 32 घंटे तक नबी को नहीं दफनाया गया। और 32 घंटे के बाद जब नमाज पूरी होती है तो रात ही के अंदर नबी अकरम को दफना दिया जाता है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात में दफनाया गया तो हजरत आयशा फरमाती है कि मुझे नहीं मालूम कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को कब दफनाया गया। जब कब्र खोदी जा रही थी तब मुझे इतना मालूम है कि फावड़ों की आवाज मेरे कानों में जा रही थी, लेकिन रात में नबी को कब दफना दिया गया इसका मुझे इल्म नहीं। मुझे सुबह बताया गया कि अल्लाह के रसूल की कब्र है, कब्र को में दफना दिए गए रात ही में। और सुबह फजर की नमाज पढ़ने के बाद मेरे बाप मेरे घर पे आए। मैं अल्लाह के नबी की कब्र को देख रही थी, मैं नबी अकरम की कब्र को देख रही थी। मेरे बाप अबू बकर मेरे पास आए और आने के बाद मेरे पास बैठ गए और बैठने के बाद कहने लगे, अरे मेरी बेटी
کیا دیکھ رہی ہو؟ میں نے کہا قبر، اللہ کے رسول اس قبر میں دفن ہے، میں اس قبر کو دیکھ رہی ہوں۔ فرمایا بیٹی اس قبر کو دیکھ رہی ہو، تم کچھ یاد تازہ کرنا چاہو گی؟ حضرت عائشہ کہتی ہاں مجھے کچھ خوشی ملی ہے۔ فرمایا کیا خوشی ہے؟ فرمایا اے ابو میرے شوہر نے محمد رسول اللہ نے میری گود میں میری ران پر سر رکھے ہوئے تھے، اور آخری لفظ اللہم بالرفیق الاعلی جب آپ کا نکلا تو میری ران پر آپ کا سر تھا۔ یہ خوشی مجھے ملی ہے جو اور کسی کو نہیں ملی۔ اور آخری وقت میں میری جھوٹی مسواک، میرے منہ میں استعمال کی ہوئی مسواک میرے نبی نے استعمال کی، یعنی آخری وقت میں میرا لعاب اللہ کے نبی کے لعاب سے مل گیا۔ فرمایا بیٹی ٹھیک ہے یہ خوشیاں تمہیں ملی، لیکن میں صبح صبح کیوں آیا تمہیں معلوم؟ کہا نہیں۔ فرمایا اے میری بیٹی یاد کرو جب تم رخصت ہو کر میرے گھر سے شادی کے بعد آئی تھی اور محمد رسول اللہ کی اسی حجرے میں تم سو رہی تھی تو تم نے پہلی رات میں خواب دیکھا تھا کہ 3 چاند آسمان سے گرے اور سب سے پہلا چمکتا ہوا چاند سب سے پہلے ٹوٹ کر تمہارے حجرے میں گرا۔ عائشہ میں نے کہا تھا اس خواب کو تم کسی کے سامنے بیان مت کرنا، جب وقت آئے گا تو میں بتا دوں گا۔ اے میری بیٹی میں نے اس خواب کو اس وقت تک نہیں بتایا، اب اللہ کے نبی وفات پا گئے، تیرے حجرے میں دفن کر دیے گئے، آج تیرا خواب پورا ہوا ہے، میں اس خواب کو بتانے کے لیے آیا ہوں۔ ھذا احد اقمارک وہو خیرھا، عائشہ یہ تیری خواب کا پہلا چاند ہے جو ٹوٹ کر تیرے حجرے میں گرا ہے، اس کے بعد دوسرا چاند بھی تو دیکھے گی، تیسرا بھی، یہ سب سے زیادہ چمکنے والا چاند تھا جو ٹوٹ کر تیرے حجرے میں گرا۔ پوری دنیا کو روشن کرنے والا سورج ہمیشہ کے لیے غروب تو ہوا لیکن اپنی روشنی قیامت تک کے لیے چھوڑ گیا، قرآن کی شکل میں اور اپنی سنتوں کی شکل میں۔ میرے بھائیوں آخری وصیت پر غور کرو، الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ۔ جس کی زندگی سے نماز نکل جائے وہ آدمی اپنے آپ کو مسلمان بھی کہہ سکتا ہے کہ نہیں کہہ سکتا، یہ ایک عجیب مسئلہ ہے۔ لیکن عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ اٹھاؤ میرے بھائیوں، ان سے کسی نے پوچھا، ایک عورت نے مسئلہ پوچھا کہ عبداللہ ابن عباس سے کہ میرا شوہر بے نمازی ہے، میں اس کو سمجھاتی ہوں لیکن وہ نماز نہیں پڑھتا، تو کیا میرا اس کے ساتھ رہنا جائز ہے؟ عبداللہ ابن عباس نے فرمایا اس کو سمجھاتی رہو۔ فرمایا بہت سمجھایا، سمجھاتے سمجھاتے 3 سالیں ہو گئی ہیں لیکن وہ نماز نہیں پڑھتا ہے، تو عبداللہ ابن عباس نے اس کو فتویٰ دیا کہ پھر تیرا اس آدمی کے ساتھ رہنا جائز نہیں ہے، پہلی فرصت میں تو اس سے الگ ہو جا۔ اس عورت نے پھر مسئلہ پوچھا، الگ کیسے ہوں، وہ مجھے طلاق بھی تو نہیں دیتا ہے، طلاق دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عبداللہ ابن عباس نے فرمایا جب تیرا آدمی بے نمازی ہے، سمجھانے کے بعد بھی نہیں مانتا ہے، تو پھر وہ مومن ہی نہیں ہے، اور جب وہ مومن ہی نہیں ہے تو ایک مومنہ عورت کا غیر مومن کے ساتھ رہنا جائز بھی نہیں ہے، لہذا اگر وہ طلاق نہیں دیتا تو قاضی تیرے نکاح کو فسخ کر دے گا اور تو عدت گزار کر دوسرا نکاح کر لے۔ جب وہ مومن ہی نہیں تو تیرا نکاح بھی نہیں، تو ایک پیریڈ، ایک حیض گزار اور ایک پیریڈ کیا جانے کے بعد تو دوسرا نکاح کر سکتی ہے، کیونکہ وہ طلاق نہیں دیتا ہے، لیکن تیرا اس کے ساتھ رہنا جائز نہیں ہے اس لیے کہ وہ مومن نہیں ہے، اور جب وہ مومن نہیں تو تیرا نکاح بھی نہیں۔ میرے بھائیوں اس مسئلے پر غور کریے، پورے جلسے میں کچھ سنا ہو نہ سنا ہو لیکن یہاں سے ایک نماز والا مسئلہ لے کر اٹھیے گا۔ فرمایا صلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، من ترکھا ہدم الدین، جس نے اس کو چھوڑ دیا اس نے دین کو ڈھا دیا، اس نے دین کو گرا دیا۔ میرے بھائیوں نماز، اللہ کے نبی فرماتے ہیں الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیے اتنے بڑے جلسے اور جلوس کے بعد بھی ہم اگر نمازی نہ بن سکے تو پھر ایسے جلسے اور جلوسوں سے کیا فائدہ ہوگا؟ آئیے میرے بھائیوں
2 साल के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक का जब इंतकाल हो गया और अबू बकर सिद्दीक को भी वहीं दफनाया जाने लगा, तो हजरत आयशा फरमा रही थी, ये दूसरा चांद है जो टूटकर मेरे हुजरे में गिरा। फिर हजरत आयशा ने फरमाया, लोगों ये तीसरी कब्र की जगह बाकी है, बस जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे यहां दफनाना। लोगों ने मान भी लिया। हजरत आयशा ने उस कब्र की जमीन को अपने नाम कर लिया कि अब इसमें मैं दफन होंगी, सबको मालूम। लेकिन इधर 10 साल के बाद अबू मोहम्मद रसूलुल्लाह के इंतकाल के बाद 2 साल के बाद अबू बकर, और अबू बकर के बाद उमर खलीफा बने। 10 साल उमर फारूक खलीफा रहे, और 10 साल के बाद जब इनको अबू लुलू ने नेजा मारा तो एक कासिद को भेजा और कहा कि अब इस बीमारी में मैं बचूंगा नहीं, लिहाजा हजरत आयशा के पास जाओ और कह देना कि वो तीसरी कब्र की जगह जो खाली पड़ी है, मैं चाहता हूं, यानी उमर चाहते हैं कि अपने नबी मोहम्मद और अपने दोस्त अबू बकर के बगल में मुझे भी जगह मिल जाए। आयशा सिद्दीका ने उस जगह को अपने नाम किया है, लेकिन अगर वो मुझे दे दें तो ये बहुत बड़ा एहसान होगा। जब कासिद ये चीज लेकर गया और पैगाम लेकर गया तो हजरत आयशा रोने लगी और रोते हुए कासिद से कहने लगी, उमर ने आज मुझसे वो मांगा है जिसका दिल नहीं होता है देने का, लेकिन मेरी चौकर से कोई नाउम्मीद नहीं गया है। जिस जमीन के टुकड़े को देख देख कर मैं रहती थी कि मेरे इंतकाल के बाद मुझे वहां दफनाया जाएगा, मैं अपने शौहर के बगल में दफन हो जाऊंगी, लेकिन आज उमर ने मुझसे वो जमीन का टुकड़ा भी मांग लिया। जाओ आए उमर का पैगाम लाने वाले शख्स, मैंने वो जमीन का टुकड़ा उमर को दे दिया। उमर से कह देना उस जगह पर आप ही दफन किए जाएंगे। हजरत आयशा ने वो आपको हिबा कर दिया है, लेकिन मेरे रोने का जिक्र मत करना। अगर रोने का जिक्र करोगे तो हजरत उमर फिर मना कर देंगे, वो समझेंगे कि आयशा को तकलीफ हो रही है। कासिद गया और कह दिया कि हजरत आयशा तैयार है और उस जमीन में आप दफन किए जाएंगे। हजरत उमर फारूक के इंतकाल से पहले हजरत उमर ने फिर एक बार कहा कि देखो मेरे इंतकाल के बाद मेरे जनाजे को ले जाना और हुजरे आयशा में दफन करने से पहले मेरे जनाजे को बाहर रख देना, और हजरत आयशा से एक बार और इजाजत ले लेना, शायद मेरी जिंदगी में वो इजाजत दे दी हो और इंतकाल के बाद शायद उनका इरादा बदल जाए, इसलिए दोबारा इजाजत ले लेना। लेकिन हजरत आयशा ने कह दिया कि अब इंतकाल भी हो गया, फिर भी उसी में हजरत उमर दफन किए जाएंगे। अब हजरत उमर फारूक को जब दफन किया जा रहा था तो हजरत आयशा उस कब्र को देख कर कह रही थी, अय आयशा तूने तीसरा चांद आसमान से टूटते हुए देखा है, ये तीसरा चांद है जो टूट कर तेरे हुजरे में गिरा। आय आयशा अगर उस हुजरे में तू ही दफन हो जाती तो तीसरे चांद को तू कैसे देखती? आयशा तू रॉन्ग थी, तू गलत थी, क्योंकि तूने तीसरे चांद को टूटते हुए देखा था और तीसरा चांद जो टूटते हुए देखा वो उमर फारूक है। अगर तू खुद दफन होती तो देखती कैसे? यानी तीसरा चांद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की शक्ल में हजरत आयशा ने देखा। तो ये एक ख्वाब था जो हजरत उमर फारूक के दफन होने के बाद पूरा हुआ। राई तो सलासत अकमर, मैंने 3 चांद को आसमान से गिरते हुए देखा, सकत न भी हुजरती, जो मेरे हुजरे में गिरा। तो मौत ने न मोहम्मद रसूलुल्लाह को छोड़ा, न अबू बकर को छोड़ा, न उमर को छोड़ा। मौत है ही ऐसी चीज जो अपने चंगुल में ले लेती है, फिर कोई इससे बच नहीं सकता। मेरे भाइयों, इस मौत के मंजर से हमें और आपको सबको गुजरना है। ये मौत जब आती है तो यहां से निकलना शुरू होती है पैर के तलवे से। पहले ये हिस्सा काम करना बंद करता है, फिर यहां से ये हिस्सा काम करना बंद करता है, फिर यहां से ये हिस्सा काम करना बंद करता है, फिर यहां से ये हिस्सा काम करना बंद करता है, फिर मलकुल मौत रूह खींचते हुए यहां तक आता है, कमर से नीचे का हिस्सा बेजान हो जाता है, फिर रूह खींचता है तो सीने तक, सीने से नीचे का हिस्सा बेजान हो जाता है, फिर रूह खींचता है तो हलक तक। मुझसे ज्यादा मेरे भाइयों इस तल हकीकत को कौन जानता है कि मैंने अपने बाप के इंतकाल को अपनी आंखों से देखा है। मेरे भाइयों 5 मई की का वो दिन का 3 बजे का टाइम अल्फा हॉस्पिटल लखनऊ के अंदर
بالکل میں ان کے قریب اور ان کے سینے سے چپکا ہوا. بالکل یہی کیفیت. پہلے یہ حصہ کام کرنا بند, پھر یہ حصہ کام کرنا بند, پھر یہ حصہ کام کرنا بند. بالکل ایسے ہی جس طریقے سے قرآن نے بیان کیا ہے میرے بھائیوں, یہ سفر سے ہمیں اور آپ کو گزرنا ہے, ہمیں اور آپ کو اس سفر سے گزرنا ہے. فلولا اذا بلغت الحلقوم, یہ حصہ کام کرنا بند کر دیتا ہے اور پھر روح نکلتے نکلتے حلق تک آ جاتی ہے. یہاں جب آتی ہے تو انسان کی آنکھیں ایسے ہونے لگتی ہیں, کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے اس روح کو نکلتے ہوئے, ایسے دیکھتا ہے روح کو نکلتے ہوئے. فلولا اذا بلغت الحلقوم, جب ملک الموت روح نکالتا ہے اور روح نکالتے نکالتے جب یہ حلق تک آ جاتی ہے, نرکھرے تک پہنچ جاتی ہے, وانتم حینئذ تنظرون, اس وقت تم اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہو. قرآن کہہ رہا ہے فلولا اذا بلغت الحلقوم, جب روح نیچے سے نکلتے نکلتے تمہارے حلق تک نرکھرے تک آ جاتی ہے, وانتم حینئذ تنظرون, اس وقت تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہو, ملک الموت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہو, روح نکال رہا ہے. آگے بڑھی. ایسے انسان دیکھتا ہے اور وہ دیکھ لیتا ہے کہ میری روح ملک الموت نکالے گا تو اس کے پاس رحمت کے فرشتے ہیں یا عذاب کے فرشتے, میری روح علیین میں جائے گی یا سجین میں جائے گی, اس کو اندازہ ہو جاتا ہے, اس کو آئیڈیا ہو جاتا ہے. لاسٹ بات, لاسٹ, وانتم حینئذ تنظرون, اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہو, ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون, اس وقت جتنے ہم تمہارے قریب ہوتے ہیں کوئی دوسرا اتنے قریب نہیں ہوتا. تم سمجھتے ہو میرا باپ, میری ماں, میرا بیٹا میرے قریب نہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, سب سے زیادہ قریب میں تمہارے ہوتا ہوں لیکن تمہاری آنکھیں مجھے نہیں دیکھ رہی ہوتی ہیں. فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ